बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से, जो कि 15 नवंबर को यानी इस महीने की 15 तारीख को जो है वो होने जा रहे हैं। इसी चैनल के ऊपर कुछ दिन पहले हम एक वीडियो आपकी खिदमत में गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से पेश कर चुके हैं, जिसमें कुछ बुनियादी मालूमात और माजी में जो इलेक्शन हुए उस हवाले से कुछ चीज़ें जो हैं वो आपकी खिदमत में पेश की थी। हमारा इरादा है कि 15 नवंबर से पहले जो 14 नवंबर की इलेक्शन नाइट होगी उस रात को भी जो है वो आपकी खिदमत में एक वीडियो जो है वो इलेक्शन के ऊपर से जो आखिरी एक रिव्यू होगा उन इलेक्शन का, जो आखिरी सूरत हाल के हालात किस तरफ जा रहे हैं, कौन सी जो सियासी जमात है वो आगे है, वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे। और फिर इलेक्शन के नताइज आने के बाद तो खैर इसके ऊपर बात होती ही रहेगी। तो आज हमने ये जो है वो बेहतर समझा कि आपकी खिदमत में पाकिस्तानी सियासत से हट के और दीगर मामलात से हट के, जो पाकिस्तानी मीडिया और सियासतदानों के हवाले से हम आपसे बात करते रहते हैं, उससे हट के जो है वो आज गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से क्यों ना जो है वो आपसे बात कर ली जाए। तो नाज़रीन, इस हवाले से कुछ बुनियादी मालूमात हैं जो मैं आपकी खिदमत में शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने ये ऑब्ज़र्व किया है, मैंने ये नोट किया है कि पाकिस्तानी मीडिया के अंदर जो है वो जिस तरह की जो बुनियादी मालूमात हैं वो अपने व्यूअर्स के साथ, अपने नाज़रीन के साथ शेयर नहीं की जाती और हक़ाइक़ के बिल्कुल बरखिलाफ़ और कोई साइंसी और जो इस किस्म का जो तरीका होता है उसको अपनाए बगैर ख्वाहिशात के ऊपर जो तज्ज़िये हैं वो जो है वो आम आवाम की खिदमत में पेश किए जाते हैं और एक माहौल जो है वो बनाने की कोशिश की जाती है। और उसके बाद फिर जब इस तरह के जो सियासी तज्ज़िये जिसकी कोई बेस नहीं होती, वो जब हमारे सीनियर साफ़ी हज़रात के गलत साबित होते हैं, तो उसके बाद फिर शोर किया जाता है कि धांधली होगी जनाब, इस्टेब्लिशमेंट ने ये कर दिया, फलां पार्टी को सपोर्ट कर दिया, ऐसा हो गया वैसा हो गया। तो इस किस्म के तज्ज़िये क्योंकि आजकल बहुत अखबारात के अंदर भी और वीडियोज़ के अंदर भी और टीवी चैनल्स के अंदर भी आ रहे हैं, तो मैंने ये बेहतर समझा कि कुछ बुनियादी हक़ाइक़ जो हैं कुछ अदाद शुमार की रोशनी में जो साइंसी तज्ज़िया है इन तमाम तर हालात का, वो आपकी खिदमत में पेश किया जाए। क्योंकि वो कहते हैं कि इलेक्शन जो जीतना है वो इलेक्शन की कहते हैं कि इलेक्शन एक ऐसी साइंस है जिसका अपना आर्ट है, या इलेक्शन एक ऐसा आर्ट है जिसकी अपनी साइंस है। इस किस्म के जुमले आमतौर पे इलेक्शन के हवाले से जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं। तो इलेक्शन जो है लड़ना, इलेक्शन जीतना, इसकी जो है वो बाकायदा एक साइंस है। और वो साइंस क्या है, वो तमाम तर हालात क्या हैं जिसके बाद जो है वो इलेक्शन के ऊपर तज्ज़िया दिया जा सकता है, बेहतर तज्ज़िया आपकी खिदमत में पेश किया जा सकता है, वो हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि GBLA यानी कि गिलगित बल्तिस्तान लेजिस्लेटिव असम्बली, ये नाम है उस असम्बली का जो गिलगित बल्तिस्तान की सूबाई असम्बली है। जैसे कि पंजाब असम्बली है तो इसका हल्का PP1 PP2 कहलाता है, सिंध है तो PS, अगर खैबर पख्तूनख्वा है तो PK, बलूचिस्तान है तो PB। तो इस तरह ये जो हल्का गिलगित बल्तिस्तान का है ये GBLA यानी गिलगित बल्तिस्तान लेजिस्लेटिव असम्बली कहलाता है। और 1 से लेकर 24 तक यानी 24 ऐसे हल्के हैं जहाँ पे बरह रास्त इंतखाबात होंगे। ऐवान के अंदर कुल 33 नशस्तें हैं, 9 नशस्तें जो हैं वो ख़वातीन के लिए और दीगर अफराद के लिए जो है वो मखसूस हैं, उनके ऊपर इलेक्शन नहीं होंगे। 24 नशस्तों के ऊपर जो है वो अवाम अपने नुमाइंदे बराह रास्त मुंतखब करेंगे। 1 से लेकर 3 तक गिलगित की पहली 3 नशस्तें हैं, फिर नगर के इलाके की 2 नशस्तें हैं, हुंजा की 1 है, स्कर्दू की फिर 4 नशस्तें हैं, फिर खरमिंग है, फिर शगर है 1 नशस्त, फिर अस्तोर की 2 नशस्तें हैं, फिर द्यामर की 4 नशस्तें हैं, फिर गज़र की 3 नशस्तें हैं और इस तरह घांचे की 3 नशस्तें हैं। ये मुख्तलिफ अजला के नाम है नाज़रीन गिलगित बल्तिस्तान के। तो इस तरह से कुल नशस्तें जो हैं वो 24 बनती हैं जहाँ पर इंतखाबात होंगे। वोटर्स की तादाद तकरीबन 7 लाख से ज़ायद है और 300 से ज़ायद जो उम्मीदवार इन इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं। और एक जो कंस्टिट्यूंसी है जो सबसे ज़्यादा किसी कंस्टिट्यूंसी में अगर वोट हैं तो वो GBLA 6 हुंजा की है, जहाँ पे 43,000 यानी 43,000 से ज़ायद वोटर हैं। और इसी तरह से अगर देखा जाए तो जो सबसे छोटी नशस्त है वो नाज़रीन है स्कर्दू 1 की, जहाँ पे 17,000 के बल्कि माफ़ कीजिएगा GBLA 5 नगर 2 की, जहाँ पे 14,000 के करीब जो वोट है, यानी कम से कम 14,000 एक हल्के के ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 43,000। अगर 50% भी टर्नआउट रहता है तो बड़े हल्के के अंदर जो है वो अगर 20-22 हज़ार वोट डलते हैं तो 10,000 के करीब वोट लेने वाला जो है वो आसानी से जीत जाता है। और अगर छोटा हल्का है 14,000 का 50% वोट डलते हैं 7,000 के करीब, तो 2,500-3 हज़ार वोट लेके भी एक ही उम्मीदवार, क्योंकि बाकी वोट तकसीम होते हैं, तो वो जीत जाता है। इस तरह जो है वो इन इलेक्शन के अंदर पाकिस्तान की निस्बत जो है वो हल्के छोटे हैं और वोट जो है वो जीतने वाले के आपको जो है वो इस तरह के नजर आएंगे कि 7,000, 4,000, 5,000, 10,000, 12-13 हज़ार। अच्छा, अब नाज़रीन 2-3 बुनियादी सवाल जो यकीनन आपके जहनों में आ रहे होंगे वो ये कि क्या ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान करवाता है? नहीं, हरगिज़ नहीं।
یہ غلط فہمی ہے، بلکہ مجھے افسوس ہوا کہ گزشتہ دنوں پاکستان کے سب سے بڑے اخبار جنگ کے اندر جو ہے وہ ایک سینئر صحافی سہیل وڑائی صاحب کی جانب سے ایک تجزیہ جو ہے وہ پیش کیا گیا، اور اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے عدد و شمار کے مطابق، تو یہ میں بتا دوں کہ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نہیں کرواتا، بلکہ گلگت بلتستان کا اپنا الیکشن کمیشن ہے۔ راجہ شہباز جو ہیں وہ چیف الیکشن کمشنر ہیں، جنہوں نے گزشتہ دنوں اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس بھی کی تھی، وہ جو ہے یہ الیکشن کروانے جا رہے ہیں۔ اور ایک اور اہم اس کے اندر، اس کے حقائق کے اندر ایک اہم چیز یہ بھی شامل ہے کہ اس حوالے سے بات ہوئی اور فوج کے الیکشن کرانے کے اوپر اعتراض تھا، حالانکہ ماضی میں فوج کی انوالومنٹ رہی ہے 2008 اور 2013 میں نے معاف کیجیے 2008 اور 2009 اور 2015 یہ الیکشن میں نے خود کور کیے، اور یہ فوج کی زیر نگرانی ہے، فوج وہاں موجود تھی پولنگ اسٹیشن کے باہر۔ اور 2018 کے الیکشن کے اندر خود سیاسی جماعتوں کے کہنے کے اوپر پاکستان کے اندر جو ہے وہ فوج پولنگ اسٹیشن کے اندر بھی تعینات ہوئی، لیکن بعد میں اس کے اوپر اعتراضات ہوئے۔ تو اب جو ہے وہ گلگت بلتستان کے الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کیا کہ پیراملٹری فورسز ہوں گی اور پولیس ہوگی، اور فوج جو ہے وہ اس کی مدد اس طرح سے نہیں لی جائے گی۔ ہاں، بعض حساس مقامات کے اوپر پولنگ اسٹیشن کے اوپر جو ہے وہ فوج تعینات کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح دوسرا معاملہ، دوسرا کوشچن آپ کے ذہن میں یقیناً RTS کے حوالے سے آ رہا ہوگا، جس کے اوپر پاکستانی الیکشن کے اوپر بھی خاصا شور ہوا۔ کچھ لوگوں کا RTS کو سمجھے بغیر کچھ صحافیوں نے یہ دعویٰ کیا کہ شاید RTS سسٹم کے ذریعے جو ہے وہ گڑبڑ کوئی کی گئی۔ اس کے اوپر میں آپ ایک ویڈیو کر بھی چکا ہوں، اور ایک آپ کی خدمت میں مستقبل میں پیش کروں گا کہ RTS بیسیکلی ہے کیا۔ یہ ایک رزلٹ کا ٹرانسفارمیشن سسٹم ہے، یہ بہرحال ابھی گلگت بلتستان کے الیکشن کے اندر جو ہے وہ استعمال نہیں کیا جا رہا، اور اس کے استعمال کرنے کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ تو وہی جو ایک مینول طریقہ ہے جس کے ذریعے جو ہے وہ گنتی ہوتی ہے، اور اس کے بعد جو نتائج ہیں وہ پولنگ اسٹیشن کے ذریعے جو ہے وہ متعلقہ جو RO ہے اس کو بھجوائے جاتے ہیں، اور پھر مرکزی الیکشن کمیشن جو ہے وہ اعلان کرتا ہے۔ اچھا، اسی طرح جو دیگر معاملات ہیں ماضی کے حوالے سے اگر آپ کو کی خدمت میں پیش کروں تو ایک یہاں پہ ایک روایت رہی ہے، اور روایت یہ رہی ہے کہ جس پولیٹیکل پارٹی کی، جس سیاسی جماعت کی مرکز کے اندر حکومت ہوتی ہے، وہ گلگت بلتستان میں جو ہے وہ اپنی حکومت بناتی ہے، اور صرف جی بھی نہیں بلکہ کشمیر میں بھی یہ جو ہے وہ 90 کی دہائی میں بھی ہم نے یہ ٹرینڈ دیکھا، اور اس کے بعد بھی کہ جو مرکز میں جس پولیٹیکل پارٹی کی حکومت ہوتی ہے وہی بناتی ہے کشمیر میں۔ اور جی بی میں پچھلے دونوں جو الیکشن ہوئے 2009 میں پیپلز پارٹی نے حکومت بنائی، اور 2015 میں نواز لیگ میں، کیونکہ دونوں کی اس وقت جو ہے وہ مرکز میں حکومت تھی۔ تو اس کی کئی وجوہات ہیں۔ پہلی اہم ترین وجہ تو یہ ہوتی ہے کہ جیسے کہ اس مرتبہ جو گلگت بلتستان اسمبلی کے جو اسپیکر تھے مسلم لیگ نواز سے جن کا تعلق تھا، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف جوائن کر لی، یعنی کہ جو الیکٹیبلز ہیں وہ بھی ہوا کا رخ دیکھتے ہیں، اور وہ اسی سیاسی جماعت میں چلے جاتے ہیں جس کی مرکز کے اندر حکومت ہو، کیونکہ ایسی سیاسی جماعت کو امیدوار بھی تگڑے مل جاتے ہیں۔ ایک ریزن یہ ہوتی ہے۔ دوسری ریزن یہ ہوتی ہے کہ عوام کے ذہنوں میں یہ بات ہوتی ہے کہ یقیناً جو مرکز کے اندر جس کی حکومت ہے، فنڈنگ کیونکہ وہاں سے ہونی ہے، ان کے ترقیاتی کام ہونے ہیں، تو وہ عام طور پہ اسی پولیٹیکل پارٹی کا انتخاب جو ہے وہ کرتے ہیں۔ اور اسی طرح ماضی میں انہوں نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا انتخاب کیا، اور اس حوالے سے کبھی امکان ہے جو غیر جانبدار جو تجزیے ہیں، ایسے جو سیاسی تجزیہ نگار ہیں جو کسی طرف جو کہ سائنسی حقائق کی روشنی میں جو تجزیہ کرتے ہیں، خواہشات کے اوپر کالم نہیں لکھتے، وہ اب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ جو ہے وہ الیکشن پاکستان تحریک انصاف کے جیتنے کے جو ہیں وہ زیادہ امکانات ہیں۔ تیسری اہم ترین وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹی مرکز کے اندر ہوتی ہے اس کو نہ صرف امیدوار تگڑے ملتے ہیں، عوام کا رجحان بھی ہوتا ہے، بلکہ ایک اہم معاملہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں ان کو کم امیدوار ملتے ہیں، جبکہ جو پولیٹیکل پارٹی مرکز میں حکومت کرتی ہے ہر کوئی اس کا جو ہے وہ ٹکٹ حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور ایک کمپٹیشن کے بعد ایک بہتر امیدوار جو ہے وہ سامنے آتا ہے۔ اور اس مرتبہ یہ بھی ہوا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو وہاں کی جو دو مذہبی جماعتیں ہیں وہاں پہ، کیونکہ مذہبی ووٹ بینک بھی ہے، ان کی حمایت بھی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو حاصل ہے۔ ان کے ساتھ جو ہے وہ تحریک انصاف نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ کر رکھی ہے۔ تو 24 نشستوں کے حوالے سے یہ خیال ظاہر کیا جا رہا ہے کہ 12 سے 14 کے قریب جو نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ حاصل کرے گی، اور 6 سے 8 کے قریب جو نشستیں ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ حاصل کرے گی، اور مسلم لیگ کے چانسز 1 سے 2 نشستوں کے اوپر ہیں، پھر آزاد امیدوار بھی ہیں، اور پھر PTI کی کچھ اتحادی جماعتیں بھی ہیں، ان کے حصے میں بھی جو ہے وہ یہ نشستیں آ سکتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی اب تک کی صورتحال گلگت بلتستان کے الیکشن کے حوالے سے، اور RTS کے حوالے سے میں آپ کو بتا بھی چکا، دوبارہ بتا دوں کہ اس کے وہاں پہ استعمال ہونے کے متعلق کوئی فیصلہ جو ہے وہ نہیں ہو سکا، فوج بھی جو ہے وہاں الیکشن نہیں کروا رہی۔ تو یہ دو بڑے اعتراضات تھے جو اپوزیشن کے، جن کے اوپر اعتراضات 2018 میں پاکستانی الیکشن کے اوپر آئے تھے سامنے، یہ دونوں عناصر اب وہاں پہ موجود نہیں ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ نتائج کیا آتے ہیں، اور ان نتائج کی روشنی میں پھر اپوزیشن کی جانب سے کیا رد عمل ظاہر کیا جاتا ہے۔ بہرحال کچھ کالم اپنی مرضی کے لکھوا کے سیاسی جماعتوں کی جانب سے اس قسم کا ایک ٹرینڈ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شاید وہاں پہ پاکستان
پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ یہ انتخابات جیتنے جا رہی ہے اور ایک ماحول بنایا جا رہا ہے تاکہ بعد میں جو ہے وہ دھاندلی کے حوالے سے الزامات بھی لگائے جا سکیں. لیکن جو گراؤنڈ سچویشن ہے وہ ناظرین میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی. یہ تھی آج تک کی صورتحال اور آئندہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.